ہے صدائے اللہ بے جبان کنکر میں، ہے صدائے اللہ بے جبان کنکر میں، ہے صدائے اللہ بے جبان کنکر میں، بے جبان کنکر میں ذکر تیرا کرتی ہے، ذکر تیرا کرتی ہے مچھلیاں سمندر میں، ذکر تیرا کرتی ہے مچھلیاں سمندر میں، ہے صدائے اللہ بے زبان کنکر میں، جس گھر کے اندر ہوتی ہے تلاوت قرآن، ہوتی ہے تلاوت قرآن رحمت برستی ہے، رحمت برستی ہے صبح و شام اس گھر میں، رحمت برستی ہے صبح و شام اس گھر میں، ہے صدائے کنکر میں، بے جبان کنکر میں ذکر تیرا کرتی ہے مچھلیاں سمندر میں، ذکر تیرا کرتی ہے مچھلیاں سمندر میں۔